बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल M2M उर्दू। प्रोग्राम है जमहूर की आवाज़। आज हम आपके साथ अहम ख़बरें जो हैं वो डिस्कस करेंगे, आपको बताएंगे, मालूमात बताएंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वफाकी वज़ीर बराए निजकारी फवाद हसन फवाद को ओहदे से हटाने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। दूसरी खबर है, तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी को जुडिशल रिमांड पर दोबारा जो है वो अडयाला जेल मुंतकिल कर दिया गया। और तीसरी खबर ये है कि हम बड़े शोर शराबा करते हैं, हमारी हुकूमतें भी करती हैं, बल्कि हुकूमतें ज़्यादा करती हैं कि जो मुल्क मुआशी मुश्किलात का शिकार है और कफ़ायत शारी के इक़दामात लिए जाएँ। लेकिन जब हुकूमतें खुद ही कफ़ायत शारी के इक़दामात की धज्जियाँ उड़ाना शुरू कर दें तो फिर बंदा जो है वो गिला शिकवा जो है वो किससे करे। इसके ऊपर भी बात होगी, बल्कि सबसे पहले हम इसी पे बात करते हैं। हुआ ऐसे कि PDM की जब हुकूमत आई 2022 में, अप्रैल के शुरू में, 2 अप्रैल 2022, तो उन्होंने जनाब आते ही मियाँ जो शहबाज शरीफ थे वज़ीर आज़म, उन्होंने जनाब ये अहकामात जारी कर दिए कि मुआशी हालत कमज़ोर है, मुल्क डिफ़ाल्ट होने के करीब है और तमाम तर जो भारी ख़रीदारियाँ हैं वो बंद कर दी, पाबंदी लगा दी, पुरतयश अशिया की दरामदात रोक दी गई और ख़रीदारी रोक दी गई। सरकारी दफातर में नई गाड़ियों के ऊपर, फर्नीचर के ऊपर, तज़ीन व आराइश के ऊपर हालांकि पाबंदी तक जो है वो लगा दी गई। लेकिन अब जो एक दस्तावेज़ सेनेट ऑफ पाकिस्तान में, जिसको ऐवान बाला भी कहते हैं, वहाँ पेश की गई है कबीना डिवीज़न की जानिब से। किसी रुकन ने सवाल पूछा था तो उसके जवाब में ये बात वहाँ पर बताई गई और इंकशाफ ये सामने आया कि शहबाज शरीफ जो कि ख़ुद अपने दौरे हुकूमत में बहुत ज़्यादा कफ़ायत शारी का रोना रोते थे और बड़ी बातें करते थे, उनके दौरे हुकूमत में जनाब 8 जो नई गाड़ियाँ वो ख़रीदी गईं और उसके ऊपर लागत जो आती है वो आ रही है जनाब 7,28,86,000 रुपये की लागत से 8 गाड़ियाँ ख़रीदी। ठीक है जी। और इसमें इन्होंने प्ली ये इख्तियार की, जो कैबिनेट डिवीज़न वाले थे, कि जनाब चूँकि प्रोटोकॉल के फ़राइज़ के लिए और गैर मुल्की वफूद और ज़ोमा के लिए हमें ये गाड़ियाँ चाहिए होती हैं, तो लिहाजा उसकी हमें उनकी आमदोरफ्त को यकीनी बनाने के लिए हमें ये गाड़ियाँ ख़रीदने की इजाज़त जो है वो दी जाए। तो इन्होंने मांगी थी 15। कैबिनेट डिवीज़न का जो कार पूल्स है, इन्होंने सेंट्रल पूल ऑफ कार्स उसको बोलते हैं, सेंट्रल पूल ऑफ कार्स कैबिनेट डिवीज़न, प्रोटोकॉल का बहाना बनाकर वज़ीर आज़म से मंजूरी लेकर कबीना डिवीज़न वज़ारत ख़जाना को समरी भेजी कि जनाब ये हमें गाड़ियाँ चाहिए, और ये कितनी चाहिए जी? 15 की समरी भेजी। तो वो जो डार साहब थे उस वक़्त वज़ीर ख़जाना, उन्होंने कहा कि जी इतने तो 15 गाड़ियों अगर आप ख़रीदेंगे, अब देखें ना 7 करोड़ की 8 ख़रीदी हैं, तो 15 के आप देखें कि 7 और 7 14 15 करोड़ रुपए तो बन जाने थे। तो उन्होंने कहा जी इतने पैसे नहीं हैं। तो फिर उन्होंने वज़ारत ख़जाना ने सिर्फ जो पैसे जारी किए या इजाज़त दी वो 8 गाड़ियों की दी। ठीक है। तो वो इन्होंने गाड़ियाँ ख़रीदी पाबंदी के बावजूद। अपने लिए तो रूल्स रिलैक्स कर लेते हैं, अब क्या करेंगे, पाकिस्तान है, अपने लिए रूल्स भी रिलैक्स कर लेते हैं, यानी कि इस्तिस्ना हासिल कर लेते हैं, नरमी ले आते हैं रूल्स में। पाकिस्तानियों के लिए जो है वो कुछ नहीं होता इसमें जनाब। एक इन्होंने 29 सीटर टोयोटा VIP कोस्टर ख़रीदी है 1,71,54,000 रुपये की। एक 14 सीटर हाई रूफ ख़रीदी है 1,07,72,000 में। जबकि 1800 सीसी की 6 करोला कार्स ख़रीदी गई 4,49,60,000 रुपये में। तो इस तरह 8 गाड़ियों की मजमूई तौर पर जो ख़रीदारी की गई 7,28,86,000 रुपये उसके ऊपर ख़र्च कर दिए गए। हुआ क्या? खबर उसमें आपके लिए यही है ना कि देखें, पाबंदी
کہ جناب کوئی نیا فرنیچر نہیں خریدا جائے گا، نئی گاڑیاں نہیں خریدی جائیں گی، پرتعیش آئٹمز ان کی درآمد پہ پابندی، ان کی برآمد پہ پابندی لگا دی گئی، بھاری خریداریوں کے اوپر، تزئین و رہائش کے اوپر، نئی جو تعمیرات تھیں اس کے اوپر پابندی جو ہے وہ لگا دی گئی، لیکن خود ہی پھر اس کی دھجیاں اڑا دی گئیں۔ اب الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ایک کوئی کاکا خیل صاحب تھے، شہری ہیں، انہوں نے فواد حسن فواد کو ہٹانے کی درخواست دائر کی تھی کہ یہ جناب چونکہ ان کا تعلق نون لیگ سے رہا ہے، یہ نون لیگ کے بڑے قریبی ہیں، تو لہٰذا ان کو جو ہے وہ عہدے سے ہٹایا جائے۔ تو لیکن الیکشن کمیشن نے جو آج فیصلہ سنا دیا، پہلے فیصلہ محفوظ کیا ہوا تھا، آج انہوں نے اس کو سنا دیا اور فواد حسن فواد کو عہدے سے ہٹانے کی جو ہے وہ درخواست مسترد کر دی ہے، اور کہا ہے کہ ان کو جو ہے وہ عہدے سے ہٹانے کی جو ہے وہ ضرورت نہیں ہے، وہ کسی طور پر بھی جو آنے والے عام انتخابات ہیں اس کے اوپر اثر انداز نہیں ہو سکتے، تو لہٰذا وہ جو درخواست ہے اس کو مسترد کر دیا گیا۔ آج شاہ محمود قریشی جن کو کل گرفتار کیا گیا تھا 9 مئی کے واقعات میں، تو ان کو بھی آج اڈیالہ جیل منتقل کر دیا ہے۔ آج تو وہ جو 12 کیسز ان کے اوپر ڈال دیے گئے، اور کہ یہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہیں۔ جو پراسیکیوٹر تھے انہوں نے کہا کہ ان کے واٹس ایپ میسیجز تھے، یہ لوگوں کے احتجاج پر اکسا رہے تھے، ان کو اشتعال دلا رہے تھے اور یہ تنصیبات پر حملہ کرنے کے لیے کہہ رہے تھے، تو لہٰذا ان کا جو ہے وہ کم از کم ہمیں 30 دن کا ریمانڈ چاہیے۔ پھر وہ جج صاحب نے وہ سنا، جو ڈیوٹی مجسٹریٹ تھے انہوں نے سن کے کو فیصلہ محفوظ کر لیا، اور بعد جب کہ ان کے جو وکیل صفائی تھے انہوں نے کہا جی یہ تو اس وقت، بلکہ شاہ محمود قریشی نے بھی خود آ کر کہا، یہ ان کا موقف ہے کہ میں تو اس دن راولپنڈی کیا، میں پنجاب میں موجود نہیں تھا، میری بیگم کا آپریشن تھا، تو میں تو جناب وہاں پہ کراچی میں تھا، تو میں نے کس طرح کسی کو اشتعال دلانا۔ ہاں اس نے یہ اقرار کیا کہ میں نے پرامن احتجاج کی بات کی تھی کہ پرامن احتجاج کریں لیکن کسی کو نہ لیں۔ پھر وہ انہوں نے اپنا ایک موقف بھی دہرایا اور انہوں نے کہا کہ ان کے اوپر ذہنی اور جسمانی تشدد کیا گیا، ایس ایچ او نے انہیں جو ہے وہ مارا ہے، تو یہ بھی ان کے الزامات تھے، تو کافی وہ ابدیدہ بھی جو ہے وہ ہو گئے۔ تو ظاہر ہے اب ایک کیس ہے 9 مئی کا، اور 9 مئی کا بڑا سیریس کیس ہے، سنگین الزامات ہیں، جو شاہ محمود قریشی ہوں، عمران خان ہوں، ان کے اور لیڈرز ہوں، وہ ایسے الزامات کا سامنا کر رہے ہیں، تو جس طرح اگر وہ بے گناہ ہوئے تو اس میں سے نکل جائیں گے، لیکن چونکہ ان کے اوپر اب یہ پرچہ درج ہو چکا ہے تو اب اس کے اوپر انہوں نے یہ بات جو ہے وہ کر دی۔ اب صدر صاحب بھی دیکھیں نا، وہ بھی، اب یہ صدر صاحب کا بھی میں نے نا ذکر کرنا بہت ضروری ہے یہاں پہ، کہ صدر عارف علوی صاحب آپ خود ریاست پاکستان کے اسلامی جو مملکت ہے اس کے سربراہ ہیں، مسلح افواج کے آپ سپریم کمانڈر ہیں، اور آپ نے خود اب قانون پہ عمل درآمد کرنا اور کروانا ہے، قانون کے آپ خود محافظ ہیں، اور آپ ان لوگوں آپ حکام سے کہہ رہے ہیں، دیکھیں اندازہ کریں، آپ ٹویٹ کر کے کہہ رہے ہیں جی حکام اس کا نوٹس، کون سے حکام؟ آپ ہدایات جاری کریں، آپ ملک کے صدر بنے نا، آپ ایک پارٹی کے صدر جو ہے نا وہ اپنے آپ کو ایک کارکن کے طور پر ہمیشہ پیش کرتے ہیں، اور عجیب و غریب ٹویٹ کر کے اپنی بھی جگ ہنسائی کا باعث بڑھتے ہیں، پوری دنیا میں جو ہے وہ آپ کا تماشا لگا ہوا ہے، کوئی بندے کو اپنی بھی کوئی عزت و بےزتی کا احساس ہونا چاہیے نا۔ آپ نے وہ ٹویٹ کر دیا، بھائی حکام کو، آپ پریزیڈنٹ ہیں، آپ سمجھیں اپنے آپ کو پریزیڈنٹ شو تو کریں، لیکن آپ نے اپنے عہدے کا پاس ہی نہیں رکھا، اس کی بھی بےزتی کرا دی اپنے گریبان میں۔ تو ذرا جا کے نا، آپ حکام کو کہہ رہے ہیں کہ حکام اس کا نوٹس لیں گے، اور جو شاہ محمود قریشی کے ساتھ ہوا انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ماضی میں جو ہوا اس کو مثال نہیں بنا، بھائی جو آپ صدر پاکستان ہے، بھائی آپ قانون پہ عمل درآمد کرائیں، یا پھر آپ کرسی چھوڑ دیں، چمڑ کر آپ بیٹھے ہوئے ہیں، پہلے ہی آپ کی مدت تو ختم ہو چکی، لیکن آپ عہدہ چھوڑنے کو تیار نہیں ہیں، اور یہاں پہ بیٹھ کے وہ پی ٹی آئی کا تحفظ اور دفاع کر رہے ہیں۔ آپ کو بھی جو ہے وہ اپنے گریبان میں جو ہے وہ جاگنا چاہیے، اور اس قسم کی باتوں سے جو ہے وہ گریز کرنا چاہیے۔ پاکستان زندہ باد۔